मनलेक ने फिर यसुकाई से कहा, ऐ मंगोलों के अजीम सरदार, बोरताई अब तमोचन की है, तुम जब चाहो इसे ब्याह कर अपने यहाँ ले जाओ। यसुकाई ने कहा, अब मैं अपने असल मामले की तरफ आता हूँ जिसके लिए मैं यहाँ आया हूँ। ये बोरताई की शादी का मामला तो बीच में से अज खुद ही निकल आया, वरना मैं इस मकसद के लिए नहीं आया था। वो तो बोरताई हमारे सामने आई, तमोचन ने इसे देखा और पसंद कर लिया और इस तरह ये मामला तय हो गया। पर मैं तो एक और ही काम के लिए आया था। मैंने सुना है तुम्हारा एक बेटा है जिसका नाम तबतंगरी है। मेरे एक मुखबिर ने ये इत्तला दी थी कि तबतंगरी जादूगर है, कदीम स्याह उलूम का माहिर है और उसकी रूह जब चाहे आलम अरवाह में दाखिल हो जाए, और ये कि वो अनजाने और अनदेखे दोनों हालात व वाक़यात बताता है। मेरी चूंकि ताइजोत कबाइल से कदीम अदावत और चपकलश चली आ रही है, इसलिए मैं अपने और तमोचन के लिए ये जानना चाहूंगा कि जोत के साथ आने वाले दिनों में हमारा क्या मामला रहेगा। मनलेक ने अपने बेटों में से एक की तरफ इशारा करके कहा, ये मेरा बेटा तबतंगरी है। तुमने इसके मुतालिक जो कुछ सुना है ठीक ही सुना है। ये अभी तुम्हें और तमोचन को आइंदा हालात से आगाह करेगा। अपने बाप मनलेक का इशारा पाकर तबतंगरी उठ खड़ा हुआ। फिर बोरताई को मुखातिब करके उसने कहा, ए मेरी बहन, मेरा सामान तो लेकर आना। बोरताई उठकर बाहर निकल गई। थोड़ी देर बाद वो लौटी और पानी से भरा हुआ मिट्टी का एक बड़ा बर्तन उठाए हुए थी और उसके बाजू से एक थैली सी लटक रही थी। बोरताई ने पानी से भरा हुआ बर्तन तबतंगरी के सामने रख दिया। फिर उसने बोरताई से थैली लेकर उसका मुंह खोला और उसे फर्श पर उलट दिया। इस थैली के अंदर से खजूर की गुठलियां और इंसानी हड्डियों के हमवार और दुरुस्त किए हुए गोल टुकड़े बरामद हुए और हड्डियों के उन टुकड़ों पर मुख्तलिफ तहरीरें सब थीं। तबतंगरी पहले खजूरें पानी में एक एक करके फेंकता रहा और पानी के अंदर उठने वाली छोटी छोटी नन्ही मुन्नी लहरों से कुछ अंदाजा लगाता रहा। जब वो सारी खजूरों की गुठलियां पानी में फेंकी जा चुकी, तब उसने इंसानी हड्डियों के टुकड़े जमीन पर फेंक फेंक कर कुछ अंदाजा लगाना शुरू किया। जब वो हड्डियों के सारे टुकड़े भी फेंके जा चुके तो तबतंगरी चंद सानियों तक अपनी गर्दन झुका के कुछ सोचता रहा। फिर उसने यसुकाई को मुखातिब करके कहा, ए मंगोलों के अजीम सरदार, मेरा हिसाब कहता है कि तू अपनी जिंदगी के दिन पूरे कर चुका है। जहां तक तेरे बेटे तमोचन का सवाल है तो तेरे बाद शुरू में इसकी हालत पुरस्रार और बेनाम ख्वाबों जैसी होगी। इसे आग की लपटों के गोरख धंधों और खुरेज हादिसात का सामना करना पड़ेगा। अनगिनत तूफान और आंधियां इसके खिलाफ उठेंगी। किस्ब की रेग, अदावत की चिंगारियां और नए कहर की बारिशें इसके ताक़ुब में होंगी। लोग इसे आंखों से अंधा और कानों से बहरा करने की कोशिश करेंगे, पर वो सब नाकाम रहेंगे। इसके दुश्मन तेज जुनूनी हवाओं की तरह इस पर अपनी अदावत के कोड़े बरसाएंगे। इसके जिस्म की हरियाली और रूह की खुशहाली को पामाल करने की कोशिश करेंगे, लेकिन तमोचन अपने सारे दुश्मनों के मुकाबले में कामयाब साबित होगा और एक रोज ये ऐसा बावकार बनकर बुलंद होगा कि अपने शौक़े रज़माराई में अपने बड़े बड़े दुश्मनों को झूठी आस की तरह हकीर और जलील बनाकर रख देगा और फिर कामयाब और सुरखरू बनकर रहेगा। यसुकाई ने इत्मीनान और खुशी का इजहार करते हुए कहा, ए तबतंगरी, जो कुछ तूने मेरे मुताल्लिक कहा वो मेरे लिए अब काबिल बर्दाश्त है कि मैं अब बूढ़ा हो गया हूँ और अपनी जिंदगी बेहतर तौर पर गुजार चुका हूँ। लेकिन तमोचन के हालात बताकर तुमने मेरा दिल खुश कर दिया है। मेरी ख्वाहिश और आरजू है कि मेरे बाद मेरा बेटा आसमान के सितारों की तरह बुलंद होकर शिमाल की इन सरजमीनों के अंदर नमूदार हो। मैं तमोचन को अपने दुश्मनों के लिए एक गसीली रूह और मौत की कहरमानियत की सूरत में देखना चाहता हूँ और अपने दोस्तों के लिए मैं चाहता हूँ कि ये बर्फ के गाले जैसा नर्म होकर रहे। फिर यसुकाई ने मनलेक को मुखातिब करके कहा, ए मनलेक, मैं अब जाता हूँ। मैं आया तो तुम्हारे बेटे तबतंगरी की तरफ ही था कि इससे अपने और अपने बेटे के अहवाल जान सकूं, पर यहाँ आकर मेरे बेटे तमोचन ने तुम्हारी बेटी बोरताई को पसंद कर लिया और फिर तुमने दोनों को एक दूसरे से मंसूब कर दिया। इस तरह मैं आया तो एक काम के लिए था, पर मेरे एक के बजाय दो काम बैक वक्त हो गए। अब हम दोनों चलते हैं। हमारे बाद बोरताई का ख्याल रखना कि ये तुम्हारे पास मेरी अमानत है। मनलेक ने कहा, ए मंगोलों के सरदार, क्या ऐसा मुमकिन नहीं है कि तुम अकेले चले जाओ और तमोचन यहीं हमारे पास रहे? अब ये मेरा भी बेटा है। मैं चाहता हूं कि तमोचन और बोरताई कुछ दिन यहाँ इकट्ठे रहें, एक दूसरे को समझ सकें और इकट्ठे जिंदगी बसर करने का लाहे अमल बना सकें। यसुकाई ने अपनी रजामंदी का इजहार करते हुए कहा, इसमें मेरा इत्मीनान होगा अगर मेरा बेटा यहाँ चंद रोज बोरताई के पास रहे। मैं अब जाता हूँ, तमोचन यहीं रहेगा।
इसके बाद यसुकाई ने सबसे मुसाफा किया और वहां से रुखसत हो गया। तमोचन को सरदार मनलेक के यहाँ बोरताई के पास रहते हुए अभी 2 ही दिन हुए थे कि एक मुगल कासिद घोड़ा दौड़ाता हुआ और घंटियां बजाता हुआ मनलेक के खैमे के पास आया और उसने तमोचन से मिलने की ख्वाहिश की। जब उस मुगल कासिद को अंदर ले जाया गया तो उस वक्त तमोचन बोरताई और उसके बाप और भाइयों के साथ बेटा किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहा था। जब वो कासिद उसके सामने आया तो तमोचन ने पूछा, तुम किस लिए यहाँ आए हो? क्या मुझे बुलाने आए हो और मेरे बाप ने तुम्हें इस तरफ भेजा है? उस मंगोल कासिद ने चंद सानियों तक इंतहाई मायूसी और बेबसी के आलम में अपनी गर्दन को झुकाए रखा। फिर उसने लरजती हुई आवाज में कहा, सरदार यसुकाई अब इस हालत में नहीं कि किसी को कहीं रवाना करे। यहाँ से जाने के बाद उसने रास्ते में अपने एक जानने वाले के यहाँ रात बसर की और दूसरे रोज जब उसने वहां से अपने घर की तरफ कूच किया तो रास्ते में किसी ने उस पर हमलावर होकर उसे कत्ल कर दिया। नाजरीन, आगे बढ़ने से पहले कमेंट सेक्शन में हमें अपनी आरा से जरूर आगाह कीजिएगा कि आपको हमारी ये सीरीज कैसी लग रही है। मैं हूं ताहिर उबैद चौधरी। आइंदा आने वाली अक़साद से बाखबर रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ मौजूद बेल आइकॉन को जरूर क्लिक कर लें। शुक्रिया। तमोचन चौंक कर उठ खड़ा हुआ और एक आलमे बदहवासी में उसने उस मुगल कासिद को मुखातिब करके कहा, हाय बदकिस्मती, तुम कैसी बुरी खबर लेकर आए हो? मेरा बाप कत्ल कर दिया गया है और मैं यहाँ बैठा हूँ। इसके साथ ही तमोचन बाहर को भागा। कासिद भी उसके पीछे पीछे था। फिर तमोचन अपने घोड़े पर सवार हुआ और बोरताई के यहाँ से वो अपने घर की तरफ कूच कर गया। तमोचन अपना घोड़ा दौड़ाता जब अपने यूरत के पास पहुंचा तो देखा कि खैमे से बाहर उसकी माँ ओलोन और उसके बहन भाई खड़े थे और उनके साथ मंताश, उसकी बीवी जोबानी और उन दोनों का बेटा यसुताई भी था। तमोचन घोड़े से छलांग लगाकर बड़ी तेजी से उनकी तरफ भागा। पहले उसकी माँ उसे अपने साथ लिपटाकर खूब रोई, फिर वो संभली और तमोचन से बोली, तेरे बाप की लाश इस हालत में नहीं थी कि देखी जाती, लिहाजा उसे दफन कर दिया गया। तेरे बाप की मौत के बाद और तेरी गैर हाजिरी में कबीले के सरबरावरदा लोगों ने बहुत से मामलात पर बहस की और इन मामलात पर मंगोलों के आइंदा सरदार के मुतालिक भी गुफ्तगू हुई, पर कोई फैसला ना हो सका। देख मेरे बेटे, तेरे बाप की मौत के बाद 2/3 मंगोल अपने इस मस्कन को छोड़कर इधर उधर चले गए हैं। वो ये खतरा महसूस कर रहे थे कि तेरे बाप यसुकाई के बाद मंगोलों के दुश्मन हम पर टूट पड़ेंगे और माजी का हर बदला हमसे लेंगे, लिहाजा वो इस खदशे और डर के तहत ये मकाम छोड़ गए हैं। वो कहते थे यसुकाई की मौत के बायस गहरा पानी बह गया है, एक कड़ियर पत्थर टूट गया है, अब एक बेवा औरत और उसके बच्चों से हमें क्या सरोकार। मैंने उन्हें रोकने की बहुत कोशिश की पर वो न माने। वो दूसरे आकाओं और पासबानों की तलाश में निकल गए हैं। वो कहते थे उन्हें नातजर्बेकार तमोचन से अपने घरानों और अपने गल्लों की हिफाजत की कोई तवक्को नहीं है। काश मैं उन्हें रोक सकती, काश मैं मंगोलों को यूं मुंतशर ना होने देती। तमोचन ने अपनी माँ की बातों का कोई जवाब ना दिया। उसकी गर्दन झुकी रही और वो खामोश रहा। जब ओलोन खामोश हुई तो वो पीछे हटा और मंताश से बगलगीर होकर मिला। फिर सब यूरत में दाखिल हुए और ओलोन ने तमोचन को उसकी नशस्त पर बिठाया जो घोड़े की सफेद खाल से बनाई गई थी, जिसका मतलब यह था कि अब यसुकाई की जगह तमोचन को मंगोलों का सरदार बना दिया गया है। फिर ओलोन ने तमोचन को मुखातिब करके बड़ी नरमी और शफकत से कहा, ऐ मेरे बेटे, अब तू मंगोलों का सरदार है। तुम्हारे बदन की तहें उधेड़ देने की खातिर तुम्हारे खिलाफ कई बगावतें और मारके होंगे। इन सब में साबित कदमी का मुजाहिरा करना, अपने आमाल को तूफानी और अफाल को मुतहर्रक बनाकर रखना, लोगों की समाअत व बसारत पर पाबंदी आयद न करना। अगर ऐसा करोगे तो तुम अपनी जात में सूखे हुए पत्तों के ढेर की तरह हो जाओगे जो सिर्फ आग लगाए जाने का मुंतजिर होता है। अपने लोगों का बख्त और तकदीर बनकर रहना। ऊपर जावेदानी नीला आसमान है और नीचे जमीन पर तुम मंगोलों का निगहबान और पुरसाने हाल बनकर रहना। इस तरह वो भी जो रूठ कर चले गए हैं लौट आएंगे और तुम्हें अपना सरदार और हाकिम तस्लीम कर लेंगे और तू उन पर और उनके दिलों पर हुकूमत करने के काबिल हो जाएगा। ओलून जब खामोश हुई तो मंताश ने आगे बढ़कर कहा, मुझे तुम्हारे बाप के मारे जाने का दुख है। वो मेरा मोहसिन था। मैं अब जाता हूँ, मैं तुम्हारे लिए ही यहाँ रुका हुआ था। इसके साथ ही मंताश ने तमोचन और उसके भाइयों से मुसाफा किया और अपनी बीवी और बच्चे यसुताई के साथ यूरत से निकल गया।
منگولوں کے سردار اور تموچن کے باپ یسوکائی کی موت کے بعد جب منگول تموچن کی سرداری میں اپنے آپ کو غیر محفوظ سمجھتے ہوئے ادھر ادھر بکھرنے لگے تو تائجوت قبائل کا سردار ترغتائی حرکت میں آیا۔ اس نے ان بھاگنے والے منگولوں کو اپنے ساتھ ملانا اور اپنی سرزمینوں کے اندر آباد کرنا شروع کر دیا۔ تائجوت اور منگولوں کے درمیان چونکہ قدیم دشمنی چلی آتی تھی، لہٰذا ترغتائی نے یسوکائی کی موت کو اپنے حق میں جانا۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ منگولوں پر ایک زبردست حملہ کرے گا اور انہیں شکست دے کر اپنا زیر نگیں کر لے گا، اور یہی اس کی زندگی کی سب سے بڑی خواہش تھی، اور اس کے لیے اس نے زور و شور سے تیاریاں کرنا شروع کر دیں۔ وہ اپنے لشکر اور عسکری قوت میں اضافہ کرنے لگا تاکہ منگولوں پر آخری ضرب لگا سکے، اور ترغتائی کے ان ارادوں سے بے خبر تموچن اپنے قبائل کے بچے کھچے لوگوں کے لیے روزی فراہم کرنے کی جستجو اور کوششوں میں لگا ہوا تھا۔ دوپہر کے قریب ایک روز جبکہ تموچن اپنے یورت میں اپنی ماں اور بہن بھائیوں کے ساتھ گھریلو معاملات پر گفتگو کر رہا تھا، ایک سوار اپنا گھوڑا دوڑاتا ہوا اس کے یورت کے پاس آ کر رکا۔ اس کے گھوڑے کی ٹاپوں کی آواز نے تموچن کو چونکا دیا اور وہ اپنی ماں اور بہن بھائیوں کے ساتھ یورت سے باہر آ کر کھڑا ہو گیا۔ وہ سوار گھوڑے سے اتر کر تموچن کی طرف بڑھا۔ تموچن بھی اپنے ذہن میں ایک جستجو لیے اس جوان کی طرف بڑھا۔ تموچن نے اسے مخاطب کرتے ہوئے پہل کی، اے اجنبی جوان، تو کون ہے؟ کن سرزمینوں سے آیا ہے اور میرے یورت کی طرف آنے کا مقصد کیا ہے؟ آنے والے نے آگے بڑھ کر پہلے تموچن سے مصافحہ کیا، پھر کہا، میرا نام بولائی ہے، میرا تعلق تائجوت قبائل سے ہے، میں منتاش اور جوبانی کا خادم ہوں۔ جس وقت ان دونوں کی شادی ہوئی تھی، سردار ترغتائی نے اسی دن سے مجھے ان کی خدمت پر مامور کر دیا تھا۔ میں نے اپنے آقا منتاش کی تبلیغ پر اسلام بھی قبول کر لیا تھا، اور اب میں ایک کٹر مسلمان ہوں۔ یہ باتیں میں نے اس لیے کہی ہیں کہ جو اہم بات میں آپ سے کہنے والا ہوں اس کا آپ اعتبار کر لیں، اور یہ بات کہنے کے لیے مجھے منتاش نے ہی آپ کی طرف روانہ کیا ہے۔ تموچن نے جواب دیا، اگر تم اس قدر تعلیل و تفصیل نہ بھی کہتے اور صرف اس قدر ہی کہہ دیا ہوتا کہ تمہیں منتاش نے میری طرف روانہ کیا ہے تو میں ہر صورت میں اعتبار کرتا، کیونکہ منتاش کو میں اپنا بڑا بھائی سمجھتا ہوں، اور میں جانتا ہوں کہ وہ جو کچھ بھی کرے گا اس میں بہرحال میری خیر خواہی ہوگی۔ اب کہو، منتاش نے تمہیں کیا کہنے کے لیے میری طرف روانہ کیا ہے؟ بولائی ذرا دیر سنبھلا، پھر اس نے کہا، جو پیغام منتاش کی طرف سے میں لے کر آیا ہوں وہ یہ ہے کہ 1-2 روز تک جوبانی کا باپ اور تائجوت قبیلے کا سردار ترغتائی تم لوگوں پر حملہ آور ہونے والا ہے۔ تم جانتے ہو ترغتائی منگولوں سے پرانی دشمنی رکھتا ہے، اور تمہارے باپ کی موت کے بعد وہ ماضی کے سارے حسابات چکانا چاہتا ہے، اس لیے کہ ماضی میں وہ اکثر منگولوں سے نقصان ہی اٹھاتا رہا ہے۔ وہ منگولوں کو اپنے سامنے زیر کر کے منگولوں اور تائجوت دونوں کا سردار اعلیٰ بننا چاہتا ہے۔ ترغتائی یہ حملہ شکار کا بہانہ کر کے کرے گا۔ وہ ظاہر تو یہ کرے گا کہ شکار کھیلنے نکلا ہے، لیکن وہ جنگلی جانوروں کی بجائے منگولوں کا شکار کرے گا۔ وہ منگولوں میں سے کسی سے کچھ نہیں کہے گا، صرف تموچن تمہیں آ پکڑے گا اور تمہیں یا تو قتل کر دے گا یا اپنا غلام بنا کر اپنے پاس رکھے گا۔ اس طرح وہ منگولوں میں دہشت پھیلا کر ان کا سردار بن جائے گا۔ اے تموچن، تمہارے لیے منتاش کا مشورہ یہ ہے کہ تم کچھ دنوں کے لیے کہیں ادھر ادھر روپوش ہو جاؤ، اور جب حالات تمہارے حق میں بہتر ہو جائیں تو منتاش تمہیں اس کی اطلاع دے دے گا۔ اس کا مشورہ ہے کہ تم شمالی گھاٹیوں کی طرف نکل جاؤ، اور جب حالات درست ہو گئے تو منتاش انہی گھاٹیوں کے اندر تمہیں تلاش کر کے واپس لے آئے گا۔ تموچن نے کہا، میں منتاش کا ممنون ہوں کہ اس نے بروقت اس معاملے کی مجھے اطلاع کر دی ہے۔ تم اندر میرے یورت میں آؤ، میں تمہاری خدمت اور خاطر کا انتظام کر سکوں۔ بولائی نے کہا، میں واپس جاؤں گا، رکوں گا نہیں، جو پیغام لے کر آیا تھا پہنچا چکا۔ یہاں زیادہ دیر رکنے کی صورت میں مجھ پر شک کیا جا سکتا ہے، اس طرح سارا کھیل بگڑ کر رہ جائے گا، لہٰذا میں جاتا ہوں۔ اس کے ساتھ ہی بولائی پلٹ کر اپنے گھوڑے پر سوار ہوا اور وہاں سے روانہ ہو گیا۔ تموچن نے اپنی ماں اولون کو اپنے یورت میں ہی رہنے دیا، اور اپنے بہن بھائیوں کو لے کر وہ اسی روز منتاش کی ہدایات کے مطابق شمالی گھاٹیوں کی طرف نکل گیا۔ ان گھاٹیوں کے اندر تناور درخت تھے جو وہاں چھپنے اور دشمن سے بچنے کا بہترین ذریعہ تھے۔ تموچن اور اس کے بھائی بہن انہی گھاٹیوں کے اندر جا کر چھپ گئے، اور جہاں وہ چھپے ہوئے تھے اس کے آس پاس گزرنے والے سارے راستوں پر انہوں نے درخت کاٹ کر ڈال دیے تھے تاکہ راستے مسدود رہیں۔ دوسرے روز تائجوت کا سردار ترغتائی بظاہر شکار کے بہانے اپنے لشکریوں کو لے کر نکلا،
اور اسی بہانے اس نے منگولوں پر حملہ کر دیا، اور جب اسے خبر ہوئی کہ تموچن بھاگ چکا ہے اور اس کے یورت میں اس کی ماں اولون کے علاوہ اور کوئی نہیں، تو اس نے اولون سے تو کوئی تعرض نہ کیا، پر اس نے اپنے کھوجیوں کی مدد سے تموچن کی تلاش شروع کر دی۔ آخر ترغاتائی بھی اپنے لشکریوں کے ساتھ ان گھاٹیوں میں جا داخل ہوا جن کے اندر تموچن اپنے بہن بھائیوں کے ساتھ چھپا ہوا تھا۔ تموچن کو جب پتا چلا کہ اس کا دشمن ترغاتائی اس کا تعاقب کرتا ہوا ان گھاٹیوں میں داخل ہو گیا ہے، تو اس نے ایک فیصلہ کیا۔ اس نے اپنے چھوٹے بھائی تموجو اور ملکوتی کو بہنوں کے ساتھ ایک غار میں چھپا دیا۔ تیسرا بھائی قصار، جو کمان چلانے میں اپنا جواب نہیں رکھتا تھا، غار سے ہٹ کر ایک جگہ پر چھپ گیا، جبکہ خود تموچن اپنا گھوڑا دوڑاتا ہوا ایک پہاڑ پر چڑھ گیا جہاں اسے امید تھی کہ چھپنے کی جگہ مل جائے گی۔ وہ نہیں چاہتا تھا کہ اس کے ساتھ اس کے دوسرے بہن بھائی بھی مارے جائیں۔ پہاڑ کی اس چوٹی پر وہ کئی روز تک تعاقب کرنے والوں سے چھپا رہا، یہاں تک کہ اس کے پاس کھانے پینے کو بھی کچھ نہ رہا۔ بھوک سے تنگ آ کر اس نے کوشش کی کہ گھاٹیوں کے اندر گھات لگائے، تائجوت کے جوانوں کے درمیان سے گھوڑا نکال لے جائے اور کسی دوسری محفوظ جگہ منتقل ہو جائے، لیکن بدقسمتی سے وہ دیکھ لیا گیا اور پکڑا گیا۔ تموچن کو رسیوں میں جکڑ کر جب ترغاتائی کے سامنے پیش کیا گیا تو ترغاتائی نے اسے انتہائی حقارت سے دیکھا۔ پھر بھرپور غصے کا اظہار کرتے ہوئے اس نے کہا، تم مجھ سے بچ کر کیوں کر بھاگ سکتے تھے؟ اپنے باپ کی موت کے بعد تم اس قابل نہیں ہو کہ منگولوں کے سردار بنو۔ اب تائجوت اور منگولوں کا میں واحد سردار ہوں۔ تموچن نے اس موقع پر ترغاتائی کی بات کا کوئی جواب نہ دیا۔ اس نے جستجویانہ نگاہوں سے ادھر ادھر دیکھا، شاید اس کی نظریں اپنے مہربان منتاش کو تلاش کر رہی تھیں، لیکن ترغاتائی کے ارد گرد جو لوگ کھڑے تھے ان میں منتاش نہیں تھا۔ تموچن کے چہرے پر مایوسی اور مردنی سی چھا گئی۔ اس وقت جب کہ تموچن اندیکھے خدشات میں کھویا ہوا تھا، ترغاتائی کی غضبناک اور کھولتی ہوئی آواز سنائی دی۔ اس نے اپنے ساتھیوں سے مخاطب ہو کر کہا، اسے کنگ پہنا دو۔ ترغاتائی کے جوان فوراً حرکت میں آئے اور تموچن کو انہوں نے کنگ پہنا دیا۔ یہ کنگ ایک طرح کا چوبی چکر تھا جو خاصا وزنی ہوتا تھا۔ اسے گردن کے گرد ڈال دیا جاتا تھا اور اس کے ساتھ شانوں اور کلائیوں کو جکڑ دیا جاتا تھا۔ انسان اس سے بے بس ہو کر رہ جاتا تھا۔ تموچن کو یہ کنگ پہنانے کے بعد ترغاتائی اپنے لشکریوں کے ساتھ واپس روانہ ہو گیا۔ شاید اسے صرف تموچن کی ہی تلاش تھی، کیونکہ اس نے اس کے بہن بھائیوں سے کوئی تعرض نہ کیا تھا۔ تموچن کو لے کر ترغاتائی جب اپنے قبیلے میں داخل ہوا تو شام ہو چکی تھی۔ ترغاتائی نے فیصلہ کیا کہ تموچن کو اگلے روز کوئی سزا دے گا، لہٰذا اس نے تموچن کو ایک خیمے میں ڈال دیا اور خیمے کے باہر ایک محافظ مقرر کر دیا تاکہ تموچن بھاگنے نہ پائے۔ ترغاتائی مطمئن تھا کیونکہ تموچن کنگ میں جکڑا ہوا تھا اور اپنی رہائی کے لیے کوئی کارروائی نہیں کر سکتا تھا۔ جب رات گہری ہو گئی اور خیمہ گاہ میں اندھیرا چھا گیا تو تموچن کے ذہن میں وہاں سے بھاگ نکلنے اور اپنی جان بچانے کی ایک ترکیب آئی۔ اس نے لکڑی کے کنگ سے خیمے کا پردہ تھوڑا سا ہٹا کر باہر دیکھا۔ اس کی نگرانی پر مقرر پہرے دار رات کے وقت خیمے سے باہر جلتی آگ کے پاس کھڑا تھا۔ اس نے تھوڑی دیر وہاں کھڑے ہو کر اپنے آپ کو گرم کیا، پھر وہ خیمے کے گرد ٹہلنے لگا۔ جب وہ پردے کے پاس سے گزرا، تموچن طوفانی انداز میں باہر نکلا اور اپنے گلے میں لٹکتا ہوا کنگ پہرے دار کے سر پر دے مارا۔ پہرے دار نے ایک ہولناک اور کرب انگیز چیخ بلند کی، پھر وہ زمین پر گرا اور ختم ہو گیا۔ اپنی جان بچانے کی خاطر تموچن اندھا دھند بھاگ کھڑا ہوا۔ تھوڑی دیر کے بعد وہ ایک ندی کے کنارے کنارے جنوب کی طرف بھاگ رہا تھا۔ مرنے والے پہرے دار کی چیخ پر تائجوت بیدار ہو گئے تھے اور مرے ہوئے پہرے دار اور خالی خیمے کو دیکھ کر وہ تموچن کے تعاقب میں دوڑ پڑے تھے۔ ندی کنارے بھاگتے ہوئے تموچن نے جب محسوس کیا کہ تعاقب کرنے والے اس کے قریب آ گئے ہیں تو وہ ندی کے کنارے گھاس کے ایک جھنڈ میں پہنچ کر ندی میں اتر گیا۔ اس نے اپنا جسم اور لکڑی کا کنگ پانی کے اندر چھپا لیا اور صرف سانس لینے کو اس نے اپنا سر پانی سے باہر رکھا۔ تھوڑی دیر بعد تعاقب کرنے والے وہاں پہنچ گئے اور ندی کے کنارے کنارے اس کے پاس سے گزرنے لگے۔ کسی کی بھی نگاہ تموچن پر نہ پڑی۔ اس نے اپنی سانس بھی روک لی تھی۔ چاند اب مشرق سے طلوع ہو چکا تھا اور ہر شے روشن ہو رہی تھی۔ اچانک تموچن چونک پڑا۔ اس نے محسوس کیا کہ کنارے پر کوئی اس کے قریب رک گیا ہے۔ اس نے دزدیدہ نگاہوں سے ادھر دیکھا تو وہاں منتاش کھڑا تھا۔ منتاش نے بھی تموچن کو پانی کے اندر دیکھ لیا تھا۔ ان خطرناک لمحات کے اندر منتاش نے
بیدار مغزی کا ثبوت دیا اور اپنے پیچھے آنے والے تائجود سپاہیوں کو مخاطب کر کے اس نے تحکمانہ انداز میں کہا، تم لوگ ذرا کنارے سے ہٹ کر دیکھو، مجھے اس جگہ کوئی کھٹکا سا محسوس ہوا ہے۔